अब ते
عطا کرے ہو
حب علي کی نشو نما ہو خدا کرے تیرا دل گدار جو تجھ کو عطا سلوات پڑھیے بن محمد عالم فطرہ دل گدار جو تجھ کو عطا کرے واجب نماز واجب نماز میں ہے تلاوت درود کی اور دشمن ہے اہل بیت کا حیران کیا کرے فطرہ دل گدار جو تجھ کو عطا کرے سلوات پڑھیے بر محمد آل محمد فطرہ دل گدار جو تجھ کو عطا کرے سجدہ کیا نہ خاک شفا پر تو ہے ہر سال اگر حرم میں مصلی بچھا کرے فطرہ دل گدار جو تجھ کو عطا کرے بھیجا کیا خدا کہہ دیا مگر بیجا کیا علی کو خدا کہہ دیا مگر مر مر کے جی رہا ہو نسیری تو کیا کرے مر مر کے جی رہا ہو نسیری تو کیا کرے فطرہ دل گدار جو تجھ کو عطا کرے فطرہ دل گدار جو تجھ کو عطا کرے مسلم رہے گا کتنی نمازیں قضا سہی اور کافر ہے جو نماز مودت قضا کرے فطرہ دل گدار جو تجھ کو عطا کافی ملا روش میں ہے دری فقیر ہوں اے عرض کربلا فقیر ہوں اے عرض کربلا او جلوہ دکھا حسین کا مولا بھلا کرے جلوہ دکھا حسین کا مولا بھلا کرے فطرہ دل گدار جو تجھ کو عطا کرے عباس
کیشیارے وفا کی پناہ لو، شاید خدا نصیب شعور وفا کرے، پترا دل گدا جو تجھ کو عطا کرے، پترا دل گدا جو تجھ کو آخری شعر عطا کرے، وہ شیخ کعبہ ساکن یثرب سہی مگر، وہ شیخ کعبہ ساکن یثرب سہی مگر، مجرم ہے جو ناجر رسالت ادا کرے، فطرا دل گدا جو تجھ کو عطا کرے، آئے نجم مد ہے آل نبی میں گزار دوں، نجم مد ہے آل نبی میں گزار دوں، اللہ عمر خضر جو مجھ کو عطا کرے، فطرا دل گدا من نسیم مروی علی اللہ مقامہ کے مرثیہ سے اقتباس جناب حضور کی شان میں پیش کر رہا ہوں، صلوات پڑھ لیجیے بر محمد غریب نے کی ہر سے در گزر جو امام غریب نے، بخشی خطا خدا نے خدا کے حبیب نے، بڑھ کر گلے میں ڈال دی باہیں حبیب نے، بچھڑے ہوں کو خوب ملایا نصیب نے، بچھڑے ہوں کو خوب ملایا نصیب نے، فرزند نوجوان سے جو اکبر لپٹ گئے، عباس اس کے بھائی سے بڑھ کر لپٹ گئے، عباس اس کے بھائی سے بڑھ کر لپٹ گئے، عباس اس کے بھائی سے بڑھ کر لپٹ گئے، سبط نبی نے ہاتھ بڑھائے سوئے مو پاک مل نے لگا وہ فلاک مقام، یہ حال تھا ادھر کے اٹھا پردہ خیام، فضا ہوئی حرم سے برآمد پائے طرف، سنے جانا، فضا
کے امام انام سے حر کی طلب ہے خیمہ یا شہت شام حر کی طلب ہے خیمہ یا شہت شام حر کی طلب ہے خیمہ عرش لہت شام سے حر کی طلب ہے خیمہ عرش لہت شام سے مولا سے اذن لے کے جو آیا قریب در زینب حجاب میں تھی ادھر لونڈیاں ادھر خم ہو گیا سلام کو دیوڑی کو چوم کر فضا نے عرض کی کہ وفادار نام فضا نے عرض کی کہ وفادار نام نصرت آل رسول کی تجھ کو دعائیں دیتی ہے بیٹی بطول کے تجھ کو دعائیں دیتی ہے بیٹی بطول کے تجھ کو دعائیں دیتی ہے بیٹی بطول کے فرماتی ہے کہ یہ تیرا احسان نہیں ہے کم کھائی ہے تو نے نصرت شبیر کی قسم غربت میں غم زدوں کا ہوا تو شریک غم اور مجبوریوں سے اپنی پریشان ہے حرم مجبوریوں سے اپنی پریشان ہے حرم دشتے بلا میں وہ سرو سامان نہیں رہے ہم قابل ضیافت مہمان نہیں رہے ہم قابل ضیافت مہمان نہیں رہے رونے لگا یہ سن کے وہ شیدائے پنج تن بولا باش کو آہ کے مخدوم ہے زمن اپنوں سے اور ذکر ضیافت دم محل مجھ کو خجل نہ کیجئے فرما کے یہ سخن مجھ کو خجل نہ کیجئے فرما کے یہ سخن جینے سے دل ہے سیر فدائے امام ہوں مہمان غیر ہوتے ہیں میں تو غلام مہمان غیر ہوتے ہیں میں تو غلام مہمان غیر ہوتے ہیں میں تو غلام فضا سے بولی سن کے یہ مخدوم آئے کہہ دے میری طرف سے کہ اے حر نیک نہ تو محسن بطول ہے اے عاشق امام زینب کے دل سے پوچھے کوئی تیرا احترام زینب کے دل سے پوچھے کوئی تیرا اے بیت ملازم اہل وفا ہے ثانیے الیاس کی طرح تو بھی ہمارا بھائی ہے عباس کی طرح تو بھی ہمارا بھائی ہے عباس کی طرح اہل
صفا ہے ثانیے الیاس کی طرح، تو بھی ہمارا بھائی ہے عباس کی طرح کی ہو سے زندگی کے مطلعِ تابات تجھے سلام، اے حرف کن کے معنی پنہاں تجھے سلام، اے قلب و روح فخر رسولاں تجھے سلام، اے قوت دل شہ مرداں تجھے سلام، شبر کا دل سنبھالنے والے سلام لے، اے فاطمہ کی گود کے پالے سلام لے، تشنا دہن سپاہ کے سالار پر سلام، جلتے ہوئے خیام کے سردار پر سلام، پیاسی زبان پہ دیدہ خونبار پر سلام، مٹی بھرے ہوئے لب و رخسار پر سلام، اے نور سجدہ تہ خنجر میرا سلام، سوکھے گلے کی کٹتی رگوں پر میرا سلام، وہ جس کی ریش خون سے ہوئی ترو سے سلام، تڑپا کیا جو تپتی زمین پر اسے سلام، روندا گیا جو سینہ اطہر اسے سلام، تھا جو بدن درندوں کی زد پر اسے سلام، اتنی حرم کی فکر تھی جس تلخ کام کو تکتا تھا زیر تیغ بھی مڑ کر خیام کو، جن بیویوں کی چھن گئی چادر انہیں سلام، نظروں کی زد پہ تھی جو کھلے سر انہیں سلام، زیبِ سنہ تھے جو سرِ اطہر انہیں سلام، تھا
تھے بے کفن جو تپتی زمین پر انہیں سلام، اے چاند کے زخم سینے اکبر سلام لے، اے خون گردن علی اصغر سلام لے، درے جنہیں لگاتے تھے بدخون سلام، چہروں پہ منتشر تھے جو گیسون سلام، سینوں میں کھولتے تھے جو آنسون سلام، گردن سے بندھ رہے تھے جو بازون سلام، دل میں بھڑکتے شعلوں کو جو کم نہ کر سکے، جو اپنے دل کے ٹکڑوں کا ماتم نہ کر سکے، ہم بھی شریک آپ کے غم میں ہے یا امام، اے کاش جلد آئے کہیں وقت انتقام، آقا محاذ درد پہ ہے آپ کے غلام، اشکوں سے لکھ رہے ہیں شہ کربلا کا نام، ہم پر یہ حق ہے فاطمہ کے نور عین کا، مولا قبول کیجئے قرصہ حسین کا، مولا قبول کیجئے پرسہ حسین کا، ہم پر یہ حق ہے فاطمہ کے نور عین کا، مولا قبول کیجئے پرسہ حسین کا۔ وحی ربانی اور تعقل کے عنوان پر تقریر کا سلسلہ جاری ہے، اور جہاں کل یہ گفتگو رکی تھی وہیں سے ہم آپ کی فکر کو اور آپ کے توجہات کے انعطاف کو دعوت دیتے ہوئے آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ یا کتاب کتاب آفاق و انفس ہے، یا کتاب کتاب تشریع ادیان و ملل ہے۔ کتاب آفاق و انفس سے مراد یہ زمین، یہ آسمان، یہ ساری کائنات، یہ فضائیں، یہ ہوائیں، یہ ابر و باد، یہ دشت و جبل، یہ دریا، یہ صحرا، ایک ایک ذرہ کتاب آفاق و انفس سے متعلق ہے، جس میں ہم بھی ہیں اور یہ کائنات بھی۔ اور کتاب شریعت ادیان و ملل سے متعلق وہ ساری آسمانی کتابیں ہیں
کہ جن کے نام ہم کو نہیں معلوم اور اگر معلوم ہے تو وہ یہی ہیں، تورات، زبور، انجیل، قرآن. دراحال کے قرآن مجید نے صحف ابراہیم کا بھی تذکرہ کیا. دراحال کے قرآن مجید میں اشارہ ہے کہ نوح پر بھی کوئی صحیفہ نازل ہوا تھا، اور قرآن مجید نے مختلف انبیاء کے لیے مختلف صحیفوں کا تذکرہ فرمایا ہے، مگر ہم کو ان کے نام آج نہیں معلوم ہے. ایک کتاب آفاق ہے، ایک کتاب انفس ہے، اور اس سے آپ اور ہم عالم تکوین میں دو چار ہیں. ایک کتاب تشریعی ہے ہمارے پاس، جس کو ہم مسلمان قرآن کہتے ہیں. کتاب آفاق کی ایک ایک سطر کے لیے، کتاب آفاق کے ایک ایک لفظ کے لیے یہ ارشاد ہوا، سورہ بقرہ، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار والفلک التی تجری فی البحر بما ینفع الناس وما انزل اللہ من السماء من ماء وأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. زمین و آسمان کی خلقت میں، رات اور دن کے اختلاف میں، کشتیوں کی حرکت میں، دریاؤں کے مواج روانی میں، ہواؤں کے چلنے میں، آسمان سے پانی کے برسنے میں، مردہ زمینوں کے زندہ ہو جانے میں، نباتات کے پرورش پانے میں، اور یہ ابر جو معلق ہے زمین و آسمان کے درمیان، اس میں کچھ نشانیاں ہیں اس قوم کے لیے جو عقل سے کام لے. کتاب تکوین میں، کتاب آفاق و انفس میں یہ ارشاد ہوا کہ عقل سے کام لو، ان فی ذلک لآیات لقوم یعقلون. بے عقلوں کا مقام نہیں ہے، بے عقلی کی جگہ نہیں ہے، عقل سے فرار کا کوئی موقف نہیں ہے. اور اگر صحیح معنی میں انسان اس کتاب آفاق و انفس میں عقل سے کام نہ لے تو اس کی ترقیاں ساری مسدود ہو جائیں. آج جو آپ یہ سارا ارتقاء کا نظام دیکھ رہے ہیں، یہ صرف تعقل سے ہے کہ انسان ساری کائنات میں آج غور و فکر کر رہا ہے. تو اب آئیے اس جملے کے آغاز سے کہ کتابیں دو ہیں، ایک کتاب آفاق و انفس ہے، ایک کتاب تشریعی ہے. کتاب آفاق و انفس کے ایک ایک لفظ میں آپ کو تعقل کا حکم ملا. اب رہ گیا وہ مقام کہ جہاں کتاب تشریعی پر گفتگو ہو، تو وہ کتاب تشریعی قرآن، اور اس کے لیے ارشاد ہوا وہ انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم، ہم نے نازل کیا تمہاری طرف ایک کتاب کو، اس میں تمہارا ہی ذکر ہے. افلا تعقلون، کیا تم عقل سے کام نہیں لوگے؟ تو قرآن میں بھی تعقل، کائنات میں بھی تعقل، صحیفہ آفاق و انفس میں بھی لازم ہے کہ انسان عقل سے کام لے، قرآن میں بھی لازم ہے کہ انسان عقل سے کام لے. اور عقل سے کام لے تو اس کے معنی یہ ہے کہ عقل پہلے حدود معین کرتی ہے کہ کن حدود میں عقل آگے بڑھے گی. جہاں حدود ٹوٹے وہ عقل نہیں، دیوانگی ہے. اس جملے پر غور کیجیے. عقل کا کام یہ نہیں ہے کہ ہم کسی دین کی تخلیق کریں، عقل کا کام یہ نہیں ہے کہ ہم قرآن کے مقابل میں قرآن لکھیں، عقل کا کام یہ نہیں ہے کہ ہم تصور خدا کی تقلیق کریں، یہ عقل کا کام نہیں. عقل کا کام یہ نہیں ہے کہ حدود فکر سے متجاوز ہو. یہی وجہ ہے کہ دنیا میں کوئی علم ایسا نہیں ہے کہ جس کے مقدمے میں یہ نہ بتلا دیا جائے کہ ہمارے حدود یہ ہیں، ہمارے لمیٹیشنز یہ ہیں، اس علم کی حد یہاں تک ہے،
ورنہ تاریخ تفسیر بن جائے، تفسیر منطق بن جائے، منطق کلام بن جائے، کلام فلسفہ بن جائے، فلسفہ الجبرا بن جائے، الجبرا جیومیٹری بن جائے، جب تک کہ حدود معین نہ ہو علم واضح نہیں ہو سکے گا کہ اس کے مقام، اس کا تعین، اس کی حدیں کیا ہیں۔ بالکل اسی طرح اگر عقل کے حدود معین نہیں ہوئے تو ایک ایسی کیفیت طاری ہو جاتی ہے جہاں نماز، روزہ، حج، زکات سب ساقط۔ اس جملے کو آپ سمجھ گئے؟ اس لیے کہ دیوانے کے لیے کوئی حکم نہیں ہے شرع کا، کوئی حکم نہیں وہاں، یہ کہ دیوانہ ہے، ہاں دیوانہ ہے، ساقط۔ تو جہاں عقل ہے تو بندگی بھی ہے، عقل ہے تو عبادت بھی ہے، عقل ہے تو قرآن فہمی بھی ہے، عقل ہے تو دین شناسی بھی ہے، عقل ہے تو خدا کا عرفان بھی ہے، اور عقل نہیں ہے تو کچھ نہیں۔ تو انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون، اس کتاب کو نازل کیا ہے تمہاری طرف جس میں تمہارا ہی ذکر ہے، تمہاری پستی، تمہارا عروج، تمہارا زوال، تمہاری ارتقاء، تمہارا کمال، تمہارا جبر، تمہارا ختام، تمہارا عادل، تمہاری ہمدردیاں، تمہارا ماضی، تمہارا مستقبل، تمہارا مبدا، تمہارا معاد، تمہارا آغاز، تمہارا انجام، اسی قرآن میں ہے۔ کہ اب بھی عقل سے کام نہیں لوگے؟ اب اس کے بعد حدود عقل کو معین کرنا ہے۔ ظاہر ہے کہ آج ہم تیسری تقریر میں تو آپ سے یقیناً یہ توقع رکھتے ہیں کہ ذرا سا اب ایک سیریس تھاٹ ہو، سیریس تھاٹ ہو، اس لیے کہ موضوع نہایت اہم ہے اور شاید وقت کی کسی ضرورت کی یہ تکمیل کر رہا ہو۔ حدود معین ہو جائے اور اس کے بعد یہ طے پائے کہ اب ہم آگے کس طرح سے بڑھیں۔ کتاب آفاق و انفس میں تعقل کا حکم ملا، کتاب تشریعی یعنی قرآن میں تعقل کا حکم ملا، اور اس کے بعد ایک اور منزل، ایک اور منزل، اس کو پہلے سن لیں، سمجھ لیں، آگے بڑھ جائیں۔ سورہ یونس، ارشاد ہوا اذا تتلا علیہم آیاتنا بینات، جب ان پر ہماری کھلی کھلی نشانیاں پڑھی جاتی ہیں، اذا تتلا علیہم آیاتنا بینات قال الذین لا یرجون لقاء نأت بقرآن او بدلہ، تو وہ لوگ جو آخرت کے قائل نہیں ہیں وہ یہ کہتے ہیں رسول کہ قرآن دوسرا لائیے یا پھر اس کو بدل دیجئے، یا قرآن دوسرا لائیے یا بدل دیجئے۔ ایک عجیب آیت ہے اور اس میں فکر بہت سے آپ کے انکشافات کا باعث بن سکتی ہے، دینی حد تک، دیانت کی حد تک۔ اذا تتلى عليهم آیاتنا بینات قال الذین لا یرجون لقاء نأت بقرآن او بدلہ، پیغمبر آپ جواب دیں، ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی، میرے امکان میں نہیں ہے کہ میں اپنے خواہش نفس پر اس قرآن کو بدل سکوں، ان اتبع الا ما یوحا الی، میں تو صرف وحی کی پیروی کیے جا رہا ہوں، ان اتبع الا ما یوحا الی انی اخاف ان اسیت ربی عذاب یوم عظیم، میں تو یوم عظیم کے عذاب سے ڈرتا ہوں کہ کہیں معصیت کر کے میں اس عذاب میں مبتلا نہ ہو جاؤں، وحی آئی اور میں بدل دوں، وحی آئے اور میں بدل دوں، یہ مجھ سے تو ہو نہیں سکتا، وہ مجھ سے ہو نہیں سکتا۔ وہ قل، اور یہ بھی کہہ دو، یہ بھی کہہ دو، لو شاء اللہ، اگر خدا چاہتا، ما تلوتہ علیکم، میں اس کی تلاوت تم پر نہیں کرتا، ولا ادراکم بہی، جیسے تم غافل تھے وہی سے ویسے میں بھی غافل رہتا۔ ان جملوں کا سمجھیے، اگر خدا یہ نہیں چاہتا کہ وہی آئے تو نہیں آتی، اگر خدا یہ نہیں چاہتا کہ میں قرآن تم پہ پڑھوں تو میں نہیں پڑھتا۔ قل لو شاء اللہ،
ماں تلو تو ہوں علیکم ولا ادراکم بھی، نہ میں اس کی تلاوت کرتا اور نہ میں تمہارے سے زیادہ یا تم سے کچھ بڑھ کر میں اس سے واقف ہوتا اگر وہی نہ آتی. اب غور کیجئے، قد لبستو فیکم عمرن من قبل ہی افلا تعقلون، ارے میری زندگی تو تم میں گزری، میرا بچپن گزرا، میری جوانی گزری، اب بھی تم عقل سے کام نہیں لوگے؟ اب کہاں دعوت عقل دی، کس منزل پہ عقل کی دعوت دی؟ وہ یہ کہ قد لبستو فیکم من عمر من قبل، قد لبستو فیکم، میں تم میں بہت دنوں رہا، میں تم میں ایک مدت میں نے بسر کی ہے، یہاں میرا بچپن یہی گزرا، میری جوانی یہی گزری، اس سے پہلے افلا تعقلون، کیا تم عقل سے کام نہیں لوگے؟ تو یہ ہے مقام عقل. اگر آپ تعقل کرنا چاہیں تو حدود معین ہوئے کہ آپ وہی بنا نہیں سکتے، آپ وہی کریٹ نہیں کر سکتے، آپ اگر دل چاہے تو وہی کو طلب نہیں کر سکتے، آپ اپنے عقل کے کمال پر وہی کا دعویٰ نہیں کر سکتے، آپ یہ نہیں بتلا سکتے کہ وہی یہ ہے، میرا کلام یہ ہے، دونوں کو دیکھ لو، آزما لو، اگر وہ وہی ہے تو یہ بھی وہی ہے، یہ آپ کی عقل نہیں کر سکتی. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کچھ فکر کر سکتے ہیں کہ کس انسان پر وہی آئی ہے، تو اس انسان پر یقیناً آپ عقل سے کام لے سکتے ہیں، یہ سوچنے میں کہ اس کا بچپن کیا ہے، اس کا ماضی کیا ہے، اس کا پاسٹ کیا ہے، اس کا گھرانہ کیا ہے، اس کے بزرگ کیسے تھے، اس کے گھرانے میں کیا کیا رسمیں جاری تھیں، اس کا بچپن کیسا گزرا، اس کی جوانی کیسی گزری. افلا تعقلون، کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ تم نے وہی سے پہلے بھی مجھے دیکھا، تم وہی کے بعد بھی مجھے دیکھ رہے ہو. میں نے کبھی اسرٹ کیا؟ میں نے کبھی منوانے کی کوشش کی؟ میں نے کبھی تم سے یہ کہا تھا کہ میں پیغام لا رہا ہوں کچھ دنوں کے بعد؟ میں نے یہ حوالہ دیا تھا؟ نہیں، میرا بچپن تم نے دیکھا، میری جوانی تم نے دیکھی، بچپن میرا تمہارے بچپن سے اتنا بلند تھا، اتنا بلند تھا کہ عرب کا کوئی بچہ بعد کی تاریخ میں یہ نہ لکھ سکا کہ میں بچپن میں رسول کے ساتھ کھیلتا تھا. میری جوانی تمہاری جوانیوں سے اتنی بلند تھی کہ تاریخ عرب یہ لکھ نہ سکی کہ کوئی عرب کا جوان بعد میں یہ کہے، ارے ہم تو ساتھی تھے، ہم شکار کو جاتے تھے، ہم نہانے کے لیے جاتے تھے، ہم دشت میں تفریح کرتے تھے. کسی نے کہا؟ یہ اور بات ہے کہ تاریخ اسلام یہ کہے یہ پہلے مسلمان ہوئے، یہ بعد میں مسلمان ہوئے، یہ پھر آئے، مگر سب مکے والے ہیں، سب ہیں مکے ہی کے رہنے والے، مگر کسی میں یہ ہمت نہ تھی. سنو سال قریب قریب، مکہ کوئی بہت بڑی آبادی کا شہر نہیں تھا کہ لاکھوں کی بستی ہو، چند ہزار آدمی اور چند ہزار سے بھی کچھ کم آدمی، اور اس میں بھی ایک ایسا قبیلہ کہ جس قبیلے سے ملنا جلنا سب کے لیے لازم، عبد المطلب سردار تھے مکے کے، بنی ہاشم مشہور قبیلہ، کوئی گمنام تو نہیں تھا یہ گھرانہ. یہ کیا بات ہے کہ بچپن میں یہ الوف کیوں ہوا، تنہا کیوں ہوا، بچپن میں اس کو تنہا کیوں کر دیا گیا، سب سے اس کو الگ کیوں رکھا گیا، جوانی میں اس کو سب سے جدا کیوں کیا گیا، دور کیوں کیا گیا؟ نہ کوئی بچہ بڑا ہو کر یہ کہہ سکا کہ میرا ان کا ساتھ بچپن گزرا ہے، نہ کوئی جوان بوڑھا ہو کر یہ کہہ سکا کہ میری ان کی جوانی ساتھ گزری ہے، سب الگ سب دور. جیسے ہی کہا میں رسول تو تم بھی آؤ، تم بھی بیٹھو. نہ بچپن میں بلایا، نہ جوانی میں بلایا، آپ جب آواز دے دی کہ میں رسول ہوں تو تم بھی آؤ. آپ دیکھ رہے، افلا تعقلون، کیا تم عقل سے کام نہیں لوگے کہ کس مقصد کے لیے اس بندے کی تربیت ہو رہی تھی؟ عام انسانوں کی طرح سے تربیت نہیں پائی،
اسے اندازہ کیا آپ نے؟ بچپن بھی الگ، جوانی بھی الگ، آغاز بھی کچھ جدا، اور اس طرح سے کہ کوئی یہ نہ کہہ سکا، کوئی یہ نہ بتلا سکا، سب مکے والے، سب مکے والے، سب مکے ہی سے ہجرت کر کے مدینہ گئے تھے انصار کو چھوڑ کر، سب مہاجر ہیں نا. لیکن ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پہلی ہی مرتبہ دیکھا انی رسول اللہ الیکم کے فرمان کے بعد، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ پہلی مرتبہ دیکھا. یا تو یہ کہ پیغمبر کا سوشل اسٹیٹس بہت بڑا تھا جوانی میں اور بچپن میں، یا تو یہ کہ خاندان کی وجاہت کچھ ایسی تھی کہ کامن مین کے لیے ناممکن تھا کہ اس گھر تک جاتا، عام آدمیوں کے لیے ممکن نہ تھا کہ وہ وہاں تک پہنچتا، نہ عام بچوں کو اس کی اجازت تھی کہ وہ اس بچے کے ساتھ بات کرتے، نہ عام جوانوں کو اس کی اجازت دی گئی کہ وہ اس جوان کے ساتھ گفتگو کرتے. کیوں؟ اس لیے کہ بچوں کی پرورش ہو رہی تھی ان ماں باپ کے آغوش تربیت میں جہاں دنیا بھر کے جرائم تھے، جہاں دنیا بھر کے گناہ تھے، جہاں دنیا بھر کی معصیت کاری تھی، اور جوانوں کی زندگی پوری آلودہ ہو چکی تھی. کوئی جوان ایسا نہ تھا کہ جس کی پیشانی بتوں کے سامنے نہ جھک چکی ہو، اور کوئی ایسا عرب نہ تھا کہ جو یہ کہے کہ میں اس زمانے میں بھی موحد تھا، ایسا کوئی نہ تھا سوا اس ایک کے جو یہ کہے کہ اب وہی آنے والی ہے. تو میرے بچپن کو دیکھو جب بھی موحد، میری جوانی کو دیکھو جب بھی موحد. لبست فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون. میری وحی کو سمجھنا، میری وحی کو سمجھنا ہے کہ مجھ پر وحی کیسی آئی، تو میرے آثار زندگی کو دیکھو، میرے ماضی کو دیکھو. یہ قرآن کی دعوت ہے، عمرا من قبلہ قد لبست فیکم، تم میں میں نے زندگی بسر کی ہے. ایک عمر گزاری، ایک عمر گزاری. عقل سے کام لو. کیوں علیحدہ رکھا؟ کیوں الوف رکھا؟ میں کیوں کٹ آف رہا سب سے؟ اور کیوں مجھے ایسی زندگی اور ایسے ماحول سے بچایا گیا کہ جس ماحول کی ہدایت کے لیے مجھے بعد میں بھیجا جانے والا تھا، تاکہ دنیا جان لے، تاکہ دنیا جان لے کہ وہ آیا کہ جب تک نبی نہ تھا جب بھی فکر بشار سے بلند تھا، فکر عرب سے بلند تھا، ہم جیسا انسان تھا، مگر ہماری مجال نہ تھی کہ ہم ملتے. یہ فرق ہے، دیکھیے سوسائٹی میں اچھی فکر اور خراب فکر، اچھی عقل اور بری عقل، اچھا معیار زندگی اور برا معیار زندگی، اچھا کردار اور برا کردار، سب انسانوں کو یکساں نہ کہو. سب انسانوں کو یکساں نہ کہو. اتنا فرق تھا، اتنا معیار بلند تھا کہ رہا مکے میں، وہیں زندگی تھی، وہیں تجارت تھی. اب گفتگو تجارت کی، ہر مورخ نے یہ لکھا کہ تجارت کا اچھا تجربہ تھا. ارے کیوں کوئی مورخ یہ نہیں لکھتا کہ جب تجارت کے لیے وہ بازار میں آ چکا، جب تجارت کے لیے وہ تجارت کی شاہراہوں پر چل پڑا، تو کوئی تو یہ کہتا کہ تجارت میں ہم ساتھ تھے، کوئی تو یہ کہتا کہ تجارت میں ہم ساتھ تھے. ارے ذرا سا بھی واقعہ ہو، ذرا سا بھی ایک لفظ برابر، تو اس کی داستانیں بنتی، اس کے قصے بنتے. فقط اتنا ہی پوچھا تھا سیدھے ہاتھ میں کیا ہے، تو فقط اس واسطے کہ تقرب بڑھے، اب وہ عصا کا قصہ شروع ہو گیا. یہ بھی کرتا ہوں، یہ بھی کرتا ہوں، اس سے بکریوں کے لیے پتے بھی گراتا ہوں، اس پہ تکیہ بھی کرتا ہوں. فقط یہ نہیں کہا ما تلک بیمینک ہی آسایا، نہیں، اب چھڑ گئی داستان، تاکہ تور سے اتر کے یہ تو کہہ سکوں اتنی دیر گفتگو ہوئی. اگر ایک بات بھی کر لیتے تجارت کے راستے میں،
تو آج کی تاریخ کچھ اور ہوتی نا. یہی ہوتی مشورہ لیا کرتے تھے. بہت غور سے سنیے. یہی ہوتا مشورہ لیا کرتے تھے. ختیجہ سے شادی کی, ہم نے مشورہ دیا. پھر مال ختیجہ لوٹا, ہم نے مشورہ دیا. اور کاروان تجارت گیا, ہم نے مشورہ کیا. اتنا فائدہ ہوا. ایک عجیب بات یہ ہے کہ دنیاوی امور میں جس نے مشورہ نہ لیا ہو, اس کے متعلق یہ فکر ہے کہ وحی کے آنے کے بعد مشورہ کرے کہ بدر کے اسیروں کو چھوڑوں یا قتل کروں. اگر آپ اس کو محفوظ کرتے جا رہے ہیں تو ہم اب ان حدود پہ غور کر رہے ہیں, ان لمیٹیشنز پہ غور کر رہے ہیں. کتاب کل کی حدیں کا ارشاد ہوا کہ کتاب آفاق بھی تمہارے لیے ہے, تعقل کے واسطے. کتاب شریعت بھی تمہارے لیے ہے, خود رسول کی ہستی بھی تمہارے لیے اوپن ہے تعقل کے لیے. کہ آؤ عقل سے کام, عقل سے کام, غور کرو, غور کرو, دیکھو, پڑھو, سوچو. اس کا آغاز قد لبثت فیکم عمرا من قبلہ, میں نے ایک زندگی گزاری ہے اس مکے میں, یہیں پیدا ہوا, یہیں بڑا ہوا, اور اس کے بعد کبھی میری زبان سے تم نے سنا کہ اب میں رسول ہونے والا ہوں, یا میرے باپ دادا چونکہ انبیاء تھے اس لیے اسی شجر نبوت سے تعلق ہونے کی بنا پر میں اعلان نبوت کرنے والا ہوں؟ نہیں, کچھ ایک مرتبہ کا انی رسول اللہ علیکم, میں تمہاری طرف اللہ کا رسول ہو کر. تو فقط یہی نہیں, ذرا سا غور. میں کچھ آیتوں کو سلسلے سے پڑھوں گا اور توفیق الہی کا طالب ہوں کلام مجید کی آیات کی تلاوت کے موقع پر, تاکہ سلسلے فکر نہ ٹوٹے. یہ سورہ انبیاء کی آخری آیتیں ہیں, یہ سورہ انبیاء کی آخری آیتیں ہیں. اور آج کوئی چار پانچ سال پہلے قلب دن ہال کی تقریروں کے لیے انہی آیتوں کو میں نے عنوان بنانے کی عزت حاصل کی تھی. ارشاد ہوا ان الذین سبقت لهم من الحسنی اولئک عنہا مبعدون, جن کو ہماری طرف سے نیکیاں پڑھ کے گھیر لیں وہ شور محشر سے بہت دور رہیں گے. ان الذین سبقت لهم من الحسنی اولئک عنہا مبعدون, جن کو ہماری طرف سے نیکیاں بڑھ کر گھیر لیں وہ شور محشر سے دور رہیں گے. لا یسمعون حسیسہا, ذرہ برابر آواز محشر کی ان کے کانوں تک نہیں جائے گی. شور ہے محشر میں, مگر ہمارا انتظام یہ ہے کہ جن بندوں کو ہماری طرف سے نیکیاں بڑھ کر گھیر لیں وہ شور محشر نہ سنیں گے, حس نہیں کریں گے. لا یسمعون حسیسہا, ذرہ برابر بھی آواز کو نہیں سنیں گے. ولہم فی مشتہت انفسہم خالدون, اور اس مقام پر جو ان کا دل چاہے گا وہ چیز ان کو میسر ہو جائے گی, جو وہ چاہیں گے ان کے لیے وہ بات حاصل ہوگی. لا یحزنہم الفزع الاکبر, وہ خوف کا عالم ان کو محزون نہیں کرے گا. یعنی کچھ بندے ہیں ایسے کہ محشر میں رہیں گے تو شور محشر کو نہیں سنیں گے, محشر میں رہیں گے تو جو دل چاہے گا ان کے لیے وہ چیزیں مہیا ہو جائیں گی, اور پھر محشر کے ہنگاموں سے بہت دور رہیں گے. اور پھر یہ بھی کہ ان کو فضا اکبر, وہ قیامت کا ہنگامہ ان کو محزون نہیں کرے گا. لا یحزنہم الفزع الاکبر, وہ تتلقاہم الملائکہ, ملائکہ آگے بڑھ کر ملاقات کریں گے, وہ ملاقات کریں گے اور یہ کہیں گے ھذا یومکم الذی کنتم توعدون, یہ تو تمہارا ہی دن ہے جس کا وعدہ تھا. ھذا یومکم, یہ تمہارا دن ہے, وہ دن کہ جب کہ ادھر آواز دی لمن الملک الیوم, آج کس کا ملک ہے,
للہ الواحد القہار، واحد قہار کا دن ہے. اور ملائکہ کہہ رہے ہیں یومکم، یہ تو تمہارا دن ہے، اسی کا تو وعدہ تھا. یومکم الذی کنتم توعدون، یہ تمہارا ہی دن ہے. اور کیسا دن، اس یوم کی کیا تعریف ہے؟ یوم نطوی السماء کطی السجل للکتب کما بدانا اول خلق نعیدہ وعدا علینا انا کنا فاعلین. وہ دن جبکہ ہم آسمانوں کو لپیٹ دیں گے جیسے کاغذ کو لپیٹ دیا جاتا ہے، اور جس طرح سے آغاز کیا تھا اسی طرح سے انجام ہوگا. جس نیبولس اسٹیٹ سے شروع کیا تھا اسی نیبولس اسٹیٹ پہ پہنچا دیں گے. کما بدانا اول خلق نعیدہ، جس مقام پر سے اول خلق کو شروع کیا تھا اسی منزل پر اول خلق کو پہنچا دیں گے. وعدن علینا، یہ ہمارا وعدہ ہے، ہم یہی کریں گے. انا کنا فاعلین. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ، ہم نے زبور میں ذکر کے بعد لکھ دیا، اَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ، کہ ہماری زمین کے وارث ہمارے صالح بندے ہوں گے. اِنَّ فِي هَذَا لَبَلَاغًا لِقَوْمٍ عَابِدِينَ، اور اس میں ایک پیغام ہے عبادت کرنے والی قوم کے لیے. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، اور نہیں بھیجا تجھ کو مگر عالمین کے لیے رحمت بنا کر. یہ مسلسل آیتیں سنا رہا ہوں. قول، اب کہہ دو اے رسول، اے عالمین کی رحمت، اب تم کہو. انما یوحا الی، اس کے سوا کچھ نہیں ہے اور یہی ہے، حصر کے لیے، اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ میری طرف وحی ہوئی. انما یوحا الی، انما الہکم الہ واحد فہل انتم مسلمون. آواز پیغمبر، میری طرف وہی ہوئی کہ تمہارا خدا ایک ہے، کیا اب بھی تم مسلم ہو جاؤ گے؟ کیا اب بھی مسلم بن جاؤ گے؟ فہل انتم مسلمون، کیا تم مسلم ہو؟ کیا تم تسلیم کرو گے؟ اس آیت پہ فکر کیجئے. تعقل، انما یوحا الی انما الہکم الہ واحد فہل انتم مسلمون، میری طرف وحی ہوئی ہے کہ تمہارا خدا ایک ہے. تو تعقل سے کام لو کہ تصور عقیدہ باری عقل کی تخلیق نہیں، وحی ہے. دیکھیے حدود عقل کا فیصلہ، عقل نے خدا یہ نہیں بتلایا کہ خدا ایک ہے. اگر وحی نہیں آتی تو شرک دنیا سے نہیں جاتا. وحی ہوئی کہ خدا ایک ہے. کوئی فلسفی یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے سلسلہ علت و معلول میں خدا آ گیا. کوئی حکیم یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں اسباب و علل کو دیکھ کے پہچانا خدا ہے. نہیں، وحی ہے کہ خدا ایک ہے. تو اب آپ اندازہ کر سکیں کہ انما یوحا الی انما الہکم الہ واحد فہل انتم مسلمون، کہ میری طرف وحی ہوئی ہے کہ تمہارا خدا الہ واحد ہے، کیا تم تسلیم کرو گے؟ تو پہلی گفتگو یہ ہے کہ جب اس نے یہ آواز دی کہ خدا ایک ہے، لا الہ الا اللہ، تو کسی عرب کے عقل مند نے یہ کھڑے ہو کر کہا کہ آپ کے آنے سے پہلے میری حکمت اور میری فکر اور میرے عقل نے بھی یہی طے کیا تھا کہ خداؤں کی کثرت ہمارے لیے نقصان دہ ہوتی ہے، اور ایک ایک سے ڈرتے ڈرتے ہم مرے جا رہے ہیں، اس لیے فقط ایک خدا کی ضرورت ہے. آپ سے پہلے ہم اس نتیجے پر پہنچے تھے. کسی نے کہا نہیں کہہ سکتے تھے، اس لیے نہیں کہہ سکتے تھے کہ عقل انسانی کی تخلیق میں توحید نہیں. کوئی عقل یہ نہیں کہہ سکتی کہ میری عقل کا سوچا سمجھا ہوا یہ فیصلہ ہے کہ خدا ایک نہیں، وحی ربانی. تو جب کہا خدا ایک ہے تو بچپن میں نہ جاننے والے، جوانی میں نہ ملنے والے، قبلیں بعثت دور دور رہنے والے کیا اسی وقت آ گئے؟ جیسے ہی آواز بلند ہوئی فہل انتم مسلمون، آ گئے.
بڑی فکر کی ضرورت ہے. آہستہ آہستہ عقل کی تربیت کی گئی, سمجھو سوچو, لیکن بعد میں پتا چلا کہ تربیت عقل ان کے لیے ممکن ہے کہ جہاں بنیاد میں سنخیت بھی ہو, جہاں بنیاد میں ہم آہنگی ہو, یگانگت ہو, اضافت صحیح ہو, نسبت درست ہو, جہاں ہوا و حوث ہو, جہاں فقط وقتی خواہشات ہو, جہاں منفعت وقت اور لذت زمان ہو, وہاں یہ کہنے سے کوئی آ جائے گا؟ نہیں. اس لیے لازم تھا کہ کلمے کے ساتھ ساتھ ایک فورس بھی ہو, کلمے کے ساتھ ساتھ ایک طاقت بھی ہو, ایک قوت بھی ہو, اور وہ ایسی قوت ہو کہ جو اپنی ذات میں جیسے وہی معجزہ ہو ویسے وہ قوت معجزہ ہو. میری باتوں کو بہت غور سے سنو, اس واسطے کہ وہ جو ساتھ ہے وہ بھی ایک بچہ ہے, وہ بھی بچہ ہے. اس بچے کے لیے بھی کوئی یہ نہ کہہ سکا کہ بچپن میں دوستی تھی, بچپن میں دوستی تھی. یہ تو کہا گیا کہ کیا فائدہ اسلام کا, ایسے اسلام کا جو بچپن میں کوئی مسلمان ہو. یہ تو کہا, مگر یہ نہ کہہ سکے کہ بچپن میں دوستی تھی. وہ بھی کچھ بلند تھا, اس کا معیار بھی کچھ بلند تھا, اس کے میل جول کے طریقے بھی کچھ انوکھے تھے. اور اب نور الوحی, میں نے وحی کے نور کو دیکھا, اشم ریح النبوہ, میں نے نبوت کی خوشبو کو سونگا, اس سطح پہ چلا, اس سطح پہ چلا کہ وحی آئی تو یہ نور وحی کو دیکھے, نوبت ملے تو یہ اس کی خوشبو کو سونگے, اور جب وہاں سے چلے تو ساتھ ساتھ چلے. اب اگر پہلوانا نے عرب مقابل پر آئے تو وہ کہے خطبے میں کوفے کے سارے کوفے کی مسجد والوں کو گواہ کر کے, اللہ وضع تو پھر سر کلاؤ کے لل عرب و کثر تو نواز مل قرو نے ربی عطا و مدر, میں نے بچپن ہی میں پہلوانا نے عرب کے کلیجے پھاڑ دیے تھے. تو فصغر بے کلاو کے لیل عرب وہ کسر تو نواؤ جمل قرون ربی عطا و مزر, میں نے قبیل ربی و مزر کے پہلوانوں کو سرنگوں کر دیا تھا. بچپن کم سے نہیں, یہ 22 برس کا سن نہیں ہوا ہے ابھی کہ عمر ابن عبدوت سے مقابلہ ہو. ابھی مل کے چلے, نور وحی کو دیکھ کے چلے, اس چشمہ میں بوئے نبوت کے ساتھ آگے بڑھے ہیں. اب وہ آئے تو ضرورت تھی کہ کلمے کے ساتھ ساتھ ایک فورس بھی ہو. میں مجھے معاف کریں آپ, لیکن تقریر کا دھارا اس منزل پر پہنچ چکا کہ میں انجمن ایرانیان کی اپنی شب عید غدیر کی تقریر کے ایک حصے کو یہاں نقل کروں اور اس کے بعد آج کی حد تک دعا کروں. ایک فورس کی ضرورت تھی کہ یہ وحی ربانی ہے, اس کو جانا ہے اس قوت کے ساتھ. وانذر عشیرتک الاقربین, اپنے قربا میں سے, اپنے قرابت داروں میں سے, اپنے قبیلے میں سے پہلے ان کو سمجھاؤ, پہلے ان کو بتلاؤ کہ پیغام کیا ہے. پیغام کو بتلایا, دنیا جانتی ہے. میں نے بار بار کہا ہے اور آپ کے دل و دماغ میں محفوظ ہے کہ پوچھا کوئی ہے ساتھ دینے والا, کوئی ہے ساتھ دینے والا, تو سب چپ ہو گئے. اے پروفاؤنڈ سائلنس فیل اپن دا ہول اسمبلی, ایک سناٹا تھا موت کا سا پورے محفل پر. سب تھے قرابت دار, اور آج تاریخ لکھی جاتی ہے تو یہی کہ یہ رشتہ تھا ان سے, تو یہ رشتہ تھا. تیسری پشت میں مل رہے تھے, دوسری پشت میں مل رہے تھے, چوتھی پشت میں مل رہے تھے, ہے نا؟ اور وہاں اس قرابت کے باوجود ابھی جنگ کی تیاری نہ تھی, فقط ایک علمی مسئلہ تھا, ایک دین کی گفتگو تھی.
کوئی نہیں آیا، کوئی نہیں آیا، اور اسی نے کہ جس نے کہ نور وحی کو دیکھا تھا اور پھول نبوت کو سنا تھا، اس نے کھڑے ہو کر کہا میں مدد کے لیے حاضر ہوں، میں ہوں، میں خدمت کروں گا. سبوں نے دیکھا، سبوں نے دیکھا، عزیزوں نے دیکھا، غریبوں نے دیکھا، قرابت داروں نے دیکھا، نزدیکی رکھنے والوں نے دیکھا. باہر آئے تو مکے میں ایک شور تھا. جاتے جاتے بزرگ نے، جن کا نام ابو لہب ہے، ابو طالب سے مسکرا کے کہا، دیکھا دیوانے، کہا کہ ایک بھتیجا تو آپ کا ہو گیا ہے نبی، اور آپ کا ایک بیٹا ہو گیا ہے وسیع، اور اب یہ دونوں مل کے تقدیر امم بدلنے کے لیے چلے. ابو طالب تم کو پتا ہے اب تم کو اطاعت کرنی ہوگی اس بھتیجے کی، آج وہ قیادت کا خواب دیکھ رہا ہے. تو بڑے اطمینان سے ابو طالب نے کہا، ابو لہب اگر یہ اطاعت چاہے گا تو زندگی اسی اطاعت میں بسر کر. یہ کون ہے، یہ کون ہے جس نے بچپن بھی دیکھا، جس نے جوانی بھی دیکھی، یہ جس نے قبل نبوت کے آثار بھی دیکھے ہیں، بچپن سے جانتا ہے کہ محمد کی زبان کبھی جھوٹ سے آلودہ نہیں ہوئی. میں کس منزل پہ پہنچ گیا؟ جو جانتا ہے وہ پہچانتا ہے کہ بچپن سے جس کی زبان جھوٹ سے آلودہ نہیں ہوئی، وہ یہ کہتا ہے جس نے نہ بچپن کو دیکھا، نہ جوانی کو دیکھا، نہ قبل بعثت کے زمانے کو دیکھا، اس کے لیے تو شک ہی شک ہے. سنو ہو تو شک ہے، جنگ ہو تو شک. اب آپ سمجھتے ہیں، اس لیے کہ دیکھا ہی نہیں، آزمایا ہی نہیں، پہچانا ہی نہیں. حالانکہ قرآن کیا کہہ رہا تھا؟ قرآن کہہ رہا تھا تحفظ سے کام لو، قد لبثت فیکم عمرا من قبل، میری زندگی گزار چکا ہوں. وہ آگے بڑھا، وہ آگے بڑھا، اور اس طرح سے تاریخ آگے بڑھا. مکے کے دن کٹے، مکے میں ابو طالب کی حفاظت کا دور ختم ہوا، تو ابو طالب کے بیٹے نے اس منصب جلیلہ کو اپنے لیے وقف کر لیا، اور اس طرح سے تاریخ مکے سے مدینے میں منتقل. مدینے میں اب وہ آواز دیتا، انی رسول اللہ علیکم. ڈھونڈنے والی طاقتیں مکے کی، جو یہ دیکھ کر اور ڈھونڈ کر کہ پیغمبر جا چکے اور ہمارے دسترس سے باہر ہو گئے، ورنہ ہم قتل کر دیتے سب قبائل مل کر، چلو مدینے میں بدلہ لے لیں گے. کہاں ہے فوج؟ رسول کے ساتھ کوئی نہیں ہے، ہم ہیں، ہم مقابلہ کریں گے رسول کا. سن 2 ہجری میں آئے، بدر، بدر مکے کی فوج کے قدم اکھڑے، کسی کی تلوار چل رہی تھی کہ اللہ کی پناہ. دنیا نے دیکھا، ارے یہ وہی ہے، یہ وہی ہے ابو طالب کا بیٹا. بدر کے بعد احد، سب کے قدم اکھڑ گئے. ملک مقرب نے کہا، سب گئے یہی رہ گیا، کہا کیوں نہ ہو، اس سے میں ہوں، میں اس سے، میں اس سے ہوں، وہ مجھ سے. اس کے بعد خیبر کا مارے، سب خاموش، وہ کرار بھی بنا، جرار بھی بنا، غیر فرار بھی بنا. خندق کی منزل، اب سب مسلمان ہوتے جا رہے ہیں، قافلہ اسلام آگے بڑھتا جا رہا ہے، لیکن تنہائی سی تنہائی ہے، تنہائی سی تنہائی ہے. ارے کم از کم 8 اور 9 ہجری میں کوئی عمر ابن عبدوت کے مقابل میں یہ تو کہتا میں ہوں. مگر وہی تنہائی اس دعوت ذوالعشیرہ کی، کہ جب اس دن پوچھا میں ہوں اللہ کا رسول، کوئی ہے مدد کرنے والا، تو اکیلے علی، اور خندق میں جب عمر ابن عبدوت نے کہا کوئی ہے مقابل پر، تو اکیلے علی. آپ نے دیکھا وہ تنہائی سی تنہائی، اور اس مقام سے جب آئے
تو پھر ہر منزل پر وہی تلوار تھی اور وہی اسلام. آگے بڑھتے چلے, ایک منزل وہ آئی کہ حکم آیا فإذا فرقت فانصب. مزاج رب کو پہچاننا ہے, مزاج وحی کو جاننا ہے, اپنی مدت کا تعین کرنا ہے. قوت ادراک محمد اور قوت عقل محمد جان رہی تھی کہ کتنی مہلت ملی ہے, کتنی فرصت ملی ہے. اسی فرصت کے اعتبار سے یہ کام جاری و ساری ہے کہ ایک مرتبہ حج کا اعلان ہوا اور حج سے واپسی کے بعد ایک مقام پہ پہنچ کے زندگی میں اتنا طویل خطبہ نہیں دیا جتنا طویل خطبہ 18 ذیلیج کو دیا. الحمد للہ الذی علی فی توحدہ ودنا فی تفردہ وجل فی سلطانہ وعظم فی ارکانہ مجیدا لم یزل محمودا لا یزال داری المسموع کا داہی المدھو جبار الارضین والسماوات سبوہم قدوس رب الملائکہ والروح. خطبے کی شان دیکھ دیکھ کے فصحائے عرب اور بلغائے عجم جو اس مقام پر جمع تھے شوق زیارت حج میں وہ یہ کہتے تھے کہ آج ہم نے اس شان سے رسول کو بولتے ہوئے سنا ہے کہ زندگی میں ہم نے کبھی ایسا خطبہ زبان وحی سے نہیں سنا, مزاج وحی سے نہیں سنا. اتنا طویل خطبہ, اتنی دیر تک بولتے رہے, تمہید قائم کی. تو اب تمہید میں یہ کہا کہ میں وحی ربانی کو لے کر آیا, میں نے خدا واحد و یگانہ کا تم سے تعارف کروایا, تم کو اسلام کی دعوت دی, تم کو مسلم بنایا. تم پست تھے, تم کو بلند کیا, تمہارا تمدن نہ تھا تم کو تہذیب عطا کی, تمہارا نام نہ تھا تم کو نام دیا, تمہارا آئین نہ تھا تم کو دستور عطا کیا, تمہارے پاس تہذیب نہ تھی تم کو تہذیب کی طاقت میں نے دی. تم اپنی لڑکیوں کو دفن کر دیا کرتے تھے, میں نے اس سے روکا, تم بری رسموں میں مبتلا تھے, میں نے تم کو اچھی راہیں بتلائی. بتلاؤ میں نے نہیں کیا یہ سب. ہاں ہاں اللہ کے رسول سوا آپ کے اور کون تھا, سوا آپ کے اور کون تھا جو اس راہ پر ہم کو جاتا. کہ بتلاؤ کیا میں نے نماز کی ہدایت نہیں کی, کیا میں نے نماز کے احکام نہیں بتلائے. یہ کل کی تقریر کے آخری جملوں سے مسلسل ہو رہا ہوں. کیا میں نے نماز کے احکام نہیں بتلائے, بلا یا رسول اللہ. کیا میں نے روزے کے احکام اور اس کی تفصیلات نہیں دیں, بلا یا رسول اللہ. کیا میں نے جہاد کے احکام نہیں دیے, بلا یا رسول اللہ. کیا میں نے حج کی تفصیل نہیں دی, بلا یا رسول اللہ. کیا میں نے تمہارے لیے حقوق معین نہیں کیے, بلا یا رسول اللہ. ایسی منزل پر اب پوچھا جب اتنی خدمت کر چکا ہوں تو کیا تم سے اولا نہیں ہوں, بلا بلا. الست اولا بکم بانفسکم, کیا میں تمہارے نفوس سے اولا و مولا ہوں کہ نہیں. قالوا بلا, ہاں ہاں آپ ہی. اب میں اسی منزل پر متوجہ کرنا چاہتا ہوں کہ ایک مرتبہ کسی کا تعارف کیا اور یہ کہا اگر میں مولا, تھوڑی سی توجہ, اگر میں مولا تو یہ مولا. تو اس پورے مجمع میں کسی کی یہ ہمت نہیں ہوئی کہ بڑھ کے کہے آپ نے تو وحی کا اشارہ کیا, اس پر وحی نہیں آئی. آپ نے نماز کی تلقین کی, اس نے نماز کا تو حکم نہیں دیا. آپ نے روزے کی دعوت دی, اس نے تو روزے کے احکام نہیں پہنچائے. آپ نے حج کی دعوت دی, اس نے تو حج کے احکام کی تفصیل نہیں دی. آپ نے جہاد کے احکام دیے اور اس منزل پر آ کر ایک مطلب فکر پریشان بھی کہ پھر کیا بات تھی کہ رسول اپنی خدمات کو منواتے منواتے جب تکمیل پر پہنچ گئے تو کہا کیا میں مولا نہیں ہوں. اور اب ایک ایسے کا تعارف کروا رہے ہیں کہ جس میں وہ خدمات نہیں. میرے جملوں کو آپ سمجھ لیں, خطبے کے طول میں یہ پوچھ رہے ہیں کہ میں نے یہ خدمت کی تمہاری, میں نے تم کو جاہلیت سے نکالا, میں نے تم کو اندھیرے سے دور کیا, میں نے تم کو ظلمتوں سے بچایا, میں نے تم کو نور کی راہیں دی, اس لیے میں مولا. سبوں نے کہا ہاں اس لیے آپ مولا. اگر میں مولا تو یہ استدلال سمجھ میں میلے نہیں آتا ہے رسول کا, کہ یہ کیا استدلال ہے, یہ صغرا و کبرا کیا ہے. اگر میں مولا تو ساتھی سب پوچھ سکتے ہیں کہ نہ نماز کا پہنچانا اس کا مقصد حیات تھا,
نہ روزے کے احکام کا دینا اس کا مقصد زندگی تھا، نہ یہ حج کے احکام پہنچانے کے لیے آیا، نہ اس نے توحید کے متعلق کوئی وحی ربانی کی گفتگو کی. مختصر یہ کہ آپ نبی ہیں نا، یہ تو نبی نہیں، یہ من کنتو کے ساتھ یہ اضافت کیسی، مگر مجمے میں تھا سناٹا، خطبے کی پوری کیفیت میں اور اتنے طویل خطبے میں اب دنیا سمجھ گئی کہ تعارف اس کا ہو رہا ہے جہاں ایک ایک لفظ کہہ کے ایک ایک جملے کو چھپایا جا رہا ہے. نماز کا میں نے حکم دیا کہ نہیں، میں نے حکم دیا، اور اگر نہیں پڑھی تو اس کی تلوار تھی کہ نہیں. میں نے حج کا حکم دیا اور اگر نہیں مانا تو اس کی تلوار تھی کہ نہیں. میں نے جہاد کا حکم دیا اور تم آمادہ نہیں ہوئے تو اس کی تلوار تھی کہ نہیں. اور جب یہ کام میں جس کا مولا یہ علی اس کا میں سمجھتا ہوں کہ اس منزل پر ہم پہنچ گئے اور ایک ایسے امر کو واضح ہو جانا چاہیے تھا کہ اس مجمع میں کسی نے اعتراض نہیں کیا، قبول کیا. کیوں؟ اس لیے کہ رسول صاحب وحی ہے، مزاج ربانی سے واقف اور اسی سطح پر وسیع آ رہا ہے، وہ مزاج رسول سے واقف اور اسی سطح سے جو بھی آئے گا وہ مزاج وحی سے واقف ہوگا، اور وہ جس کو چنے گا وہ مزاج معصوم سے واقف ہوگا. اور ایسے موقع پر رسول نے کہا حسین منی وانا من حسین، حسین مجھ سے، میں حسین سے. اور حسین نے اہل کوفہ کی خواہش پہ قتل کا انی باعث الیکم عقیب ابن عمی مسلم ابن عقیل ثقتم من اہل بیتی، میں تمہاری طرف بھیج رہا ہوں عقیل کے بیٹے مسلم کو جو میرے اہل بیت میں ثقہ ہے. میرے سلسلے فکر کو سمجھ رہے ہیں؟ میں بتلاؤں، مسلم کو بھیجا اور صرف یہ کہہ کے بھیجا، صرف یہ کہہ کے بھیجا کہ مسلم کوفے والوں نے دعوت دی ہے، تم جا کے دیکھو تو کیا ہے. یہ نہیں کہا، یہ نہیں کہا کہ اگر بیعت کر کے پھر جائیں تو رک جاؤ کوفے میں. یہ نہیں کہا کہ اگر بیعت کر کے منحرف ہو جائیں تو قیام کرو کوفے میں. یہ نہیں کہا کہ اگر زمانہ دشمن ہو جائے تو اکیلے لڑو. یہ نہیں کہا کہ اگر ابن زیاد کی فوجیں آ جائیں تو گھبرا کر میری طرف نہ آؤ، جہاد کا اعلان کرو، اکیلے لڑو. اکیلے لڑو مسلم، تم ہی نہ کربلا بنو. مسلم مقدمہ شہادت حسینی بنو. یہ نہیں کہا، یہ نہیں کہا، فقط اتنا لکھ دیا جاؤ مزاج معصوم سے اتنی قربت، اتنی قربت ہے کہ نبی ذوالحج کی رات کو مسلم کو یہ فیصلہ کرنا تھا کہ بھائی کے حکم پہ تو آیا، بھائی کے حکم پہ تو آیا، مگر اب مجھے ڈیسائیڈ کرنا. نکلنے کے کتنے راستے ہیں، ساتویں ہی کو دنیا بدل گئی تھی، ساتویں کو چلے جاتے، آٹھویں کو نکل جاتے. اس وقت بھی حانی ابن عروہ کا قبیلہ ساتھ تھا، میں سمیت تمار کے سارے عیزہ ساتھ تھے، نکل جاتے. سلیمان نے سرد خزائی کے سارے عیزہ موجود تھے مدد کے لیے، تلواریں باندھ کے بہادرانہ اور شجاعانہ رنگ سے کوفہ چھوڑ دیتے کہ تم نے بلایا تھا، دھوکہ دیا. مگر نہیں، مسلم طے کرنا ہے تم کو، تم کو طے کرنا ہے کہ کربلا ہو یا نہ ہو. ارے کچھ تو پہچانو مسلم کو، مسلم کو پہچانو، سب مسلم ہیں، مگر ایک اس مسلم کو بھی تو دیکھو جو نیابت حسین کی خدمت انجام دے رہا ہے. نائب کیسا ہو،
نائب کیسا ہو. مسلم کو ڈیسائیڈ کرنا ہے ایک مختصر سے عرصے میں کہ لڑوں، قیام کروں، قتال کروں، مقاومت کروں، کثیر لشکر سے تنہا لڑ جاؤں، قتل ہو جاؤں. اس میں حسین ابن علی کا کام بنے گا؟ ہاں. کون ہے مسلم؟ عقیل کا بیٹا. یعنی جب سرکار رسالت نے عقیل کو دیکھا مدینے کی مسجد میں تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو. عقیل نے گھبرا کے کہا کوئی غلطی ہوئی؟ کہا نہیں میرے بھائی، نہیں، تم کو نہیں دیکھ رہا ہوں، تمہارے بیٹے کو دیکھ رہا ہوں جو اکیلے ایک مقام پر برابر پکار رہا ہے، برابر آواز دے رہا ہے، کوئی اس کا مدد کرنے والا نہیں. مسلم، مسلم جنگ صفین میں علی کے لشکر میں میمنے پر ہیں، علم بردار لشکر صفین ہے مسلم. مسلم راوی ہے حسن ابن علی کے. علم میں یہ مقام ہے مسلم کا، اور شجاعت میں یہ مقام ہے کہ بڑی تمنا تھی کہ آقا اکیلے نہ ہوتے. جب رخصت کیا کہ جاؤ مسلم، تو آ کے گھوڑے پہ بیٹھ گئے مکے میں، آ کے گھوڑے پہ بیٹھ گئے، سوار ہو گئے. اس کے بعد ایک مرتبہ کچھ خیال آیا، رکابوں سے پاؤں نکال کر ایک مرتبہ پشت زین سے کوچ پڑے، دوڑتے ہوئے آ کے آقا کے قدموں پکڑ گئے. کہا کیا ہوا، کیا بات ہے؟ کا دل کو یقین ہو گیا اب اس چہرے کو پھر نہ دیکھوں گا، اب اس چہرے کو پھر نہ دیکھ سکوں گا، یقین ہو گیا، اب یقین ہو گیا. میری باتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، فقط مصائب نہیں پڑھتا ہوں، دعوت معرفت بھی دے رہا ہوں. میں نے کس دن علم ہو گیا تھا؟ جب خط دیا. یہ نہیں کہا مسلم قتل ہونا ہے، دوڑ کے لپٹ گئے. کہا اب اس چہرے کو پھر نہ دیکھ سکوں گا، اور خیمے میں آئے. کہا رقیہ، علی کی بیٹی، شوہر جا رہا ہے، اور اگر جاؤں تم میرے غم میں پریشان نہ ہونا، ایک بات کا خیال رکھنا، اگر محمد کا نواسا تنہا ہو جائے تو پھر اپنے بچوں کی جان فاطمہ کی جان سے عزیز نہ کرنا. یہ تیاری، مسلم نے عقیل کی تیاری. اس کو فسانا نہ سمجھو، بازار میں حضرت مسلم کے واقعات دو آنے ملتے ہیں. دنیا سمجھتی ہے کہ ایسی بات ہوگی، کوئی امر ایار کی اور کوئی اور تلسم ہوش ربا کی. بازار میں ہے یہ قصے، یہ حقیقت ہے کہ اس کو چنا جو مزاج وحی سے قریب تھا، جو مزاج عصمت سے قریب تھا، جس کو یہ فیصلہ کرنا تھا کہ کوفے میں جا کے ڈیسائیڈ کروں گا کہ دسویں محرم کو حسین کو شہید ہونا ہے کہ نہیں. فرزند رسول حسین ابن علی، آج اس بولنے والے کی جسارت کو معاف کیجئے، لیکن نہ ہوتا اگر کوفے میں مسلم شہید، تاریخ کربلا کچھ اور ہوتی، قصہ شہادت کچھ اور. اور جب اڑ گئے، قیام کیا، تو اس وقت بھی معافی چاہ لیتے. اب دو چار جملے، اس وقت بھی معافی چاہ لیتے کہ ابن زیاد غلطی ہو گئی. وقت نے کہا کیوں، امیر کو سلام کیوں نہیں کیا دربار میں آ کے؟ امیر مالی امیر ان سوا حسین، میرا امیر حسین کے سوا اور کون ہے؟ میرا امیر حسین کے دور میں اس پر سلام کروں؟ اس نے نا سزا کہنا شروع کیا امیر المومنین کی شان. کہ ابن زیاد، یہ گفتگو اس وقت اچھی معلوم ہوتی جبکہ میرے ہاتھ کھلے ہوئے ہوتے. یہ شعر، یہ گفتگو اس وقت اچھی معلوم ہوتی جبکہ میرے ہاتھ بندھے ہوئے نہ ہوتے. ابن زیاد نے کہا اچھا جو کچھ بھی ہو اب اس کو قتل کر دو. کہا قتل ہی تو چاہتا ہوں، قتل، مگر جانے سے پہلے عمر سعد تجھ سے اتنا کہہ دوں، بھرے مجمع میں اس کو چن لیا. کیا نگاہ مسلم، کس کو چنا؟ عمر سعد. کا مخروض ہوں 700 درہم کا، زرہ بھیج دے، سواری بھیج دے، قرض ادا کر دے.
عرب کی عادت ہے کسی کو ذلیل کرنا چاہتے ہیں تو اس کی لاش کی تشہیر کرتے ہیں. ہو سکے تو لے لے لاش دفن کر دے, اور یہ باتیں نہ ہو تو نہ ہو. ایک بات ہے, آقا سے کہہ دینا آقا مسلم قتل کر دیا گیا, آقا ادھر نہ آئے چھوٹے چھوٹے بچے ساتھ. اب ادھر کا رخ نہ کریں مولا, فاطمہ کی بیٹیاں ساتھ, محمد کی نواسیاں ساتھ, اب آپ ادھر نہ آئیں. اس نے منہ پھیر لیا, اس کو کچھ عادت سی تھی منہ پھیر لینے, کچھ عادت سی تھی منہ پھیر لینے کی. روز عاشور جب زینب نے کہا تھا ایقتل ابو عبداللہ وانت تنظر الیہ, کیا حسین قتل ہو جائیں گے اس طرح تو دیکھتا رہے گا, اس نے منہ پھیر لیا. کچھ عادت سی ہو گئی تھی, کچھ عادت سی ہو گئی تھی. بکر ابن حمران کے بیٹے نے کہا کہ اس کے باپ کو مسلم نے صبح کو قتل کیا تھا, اس لیے اس کو اجازت دی جائے کہ وہ مسلم کو قتل کرے. ابن زیاد نے اجازت دے دی. شیر عقیل کا, حسین کا نائب, محمد کے نواسے کا سفیر, بسم اللہ وباللہ وعلی ملت رسول اللہ کہتے ہوئے اس بام کے زینوں پر قدم رکھتے چلا, اور جب بام پر پہنچا تو ایک مرتبہ کا اتنی مہلت دے دے, ذرا تماشا تو کر لوں. ذوالحج کی نویں تاریخ, عید کا دن, مسلمان عید کی تیاریوں میں مصروف ہیں. باپ اپنے بچوں کو کاندھوں پر لیے ہوئے تماشے کے لیے قصر کے نیچے کھڑا ہوا ہے کہ ایسے میں مسلم آئے قصر بام کے گوشے تک, بام قصر کے گوشے تک, اور دیکھا کہ اہل کوفہ تماشے میں مصروف ہیں. تو کہا اہل کوفہ تم نے جو کچھ کیا کیا, میں اپنی منزل آخر پر ہوں, مگر میری ایک خواہش ہے, وہ یہ کہ اہل کوفہ اگر اس شہر میں میرے دو بچے اسیر ہو کر آئے تو ان سے یہ نہ کہنا کہ تمہارا باپ یہاں قتل کیا, اور یہ کہہ کے اسی شان سے بڑے اطمینان کے ساتھ, بڑے صبر و سکون کے ساتھ قاتل کے قریب آئے. قاتل نے تلوار کو بلند کیا, ایک مرتبہ ہاتھ میں راشا ہوا, تلوار چھوٹ کر گری اور قاتل دوڑتا ہوا ابن زیاد کے پاس آیا. ابن زیاد نے کہا کیا بات ہے بکر ابن حمران کے بیٹے, کیا ہوا؟ کہا میں نے تلوار بلند کی, میں نے ایک ضعیف شخص کو تلوار کے نیچے دیکھا, کمر جھکی ہوئی تھی, حسرت سے میری طرف دیکھ کے کہہ رہا تھا میرے بچے نے کیا خطا کی, میرے بچے نے کیا خطا کی, کیوں مارتا ہے ظالم, کیوں قتل کرتا ہے. ابن زیاد نے کہا یہ تیرا وہم ہے, جا جلدی کر, ایسا نہ ہو کہ تماشائی پریشان ہو. بکر ابن حمران کا بیٹا اب کی دفعہ آیا, حضرت مسلم نے اجازت طلب کی نماز کی, اس نے اجازت نہیں دی. حضرت مسلم نے اجازت طلب کی ایک سجدے کی, اس نے اجازت نہیں دی. اور ایک مرتبہ جب کہیں سے اجازت نہیں ملی, کہا ہاں قاتل اٹھا تلوار. اب قاتل نے جب تلوار اٹھائی تو مسلم نے کعبے کی طرف رخ کیا, کہا السلام علیک یا ابن رسول اللہ, فرزند رسول آپ پر, آپ کے سفیر کا سلام ہو. حسین ابن علی منزل سوخ پر کرسی پر تشریف فرما تھے, خیمے کا پردہ اٹھا کر بہن بھائی سے کچھ باتیں کر رہی تھی کہ ایک مرتبہ حسین کھڑے ہو گئے, کہا وعلیک السلام یا مسلم. زینب نے کہا بھائی کس کو سلام کیا؟ کہا زینب میرا بھائی تلوار کے نیچے.